السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کل ہماری زندگیوں میں مصروفیات اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم کچھ بنیادی چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. اس میں سے ایک چیز وعدہ خلافی ہے جو کہ اسلام اور ہمارے معاشرے دونوں کے خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مفہوم کے مطابق منافقوں کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ جو بندہ وعدہ کرے اسے توڑ دے. ہم غور بھی نہیں کرتے, ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کئی وعدے توڑ دیتے ہیں. فار ایگزامپل, ہاں ہاں میں بس 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں, لیکن وہ 10 منٹ کبھی 10 منٹ میں نہیں ہوتے. ڈونٹ بی دی انوائنگ پرسن ہو میکس ادر پیپل ویٹ. وعدے کا مطلب وعدے کے لفظ کا استعمال کرنا تو نہیں. اے مسلم از اے مین آف ہز ورڈ, وین ایور ہی کمٹس ٹو ڈو سم تھنگ از اوبلائزڈ ٹو ڈو اٹ. میں اللہ تعالیٰ کے بس ہدایت. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.